बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुमारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि अपनी फैमिली के साथ बहुत अच्छे अंदाज में ईद उल फितर एंजॉय कर रहे होंगे और मज़े मज़े के पकवान जो है वो खा रहे होंगे। बात कर लेते हैं दुआ ज़ारा केस के हवाले से। दुआ ज़ारा का केस जो है वो माशरे के लिए एक आई ओपनर है। यानी ऐसे वाक़यात के बाद अगर माशरा अभी भी खड़ा नहीं होता जो कि उसको होना चाहिए, तो फिर हम अपने बच्चों को शायद नहीं बचा पाएंगे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। ऐसे लोग, ऐसे गिरोह जगह जगह पर हर जगह मौजूद हैं। हम कहाँ से, किस तरह से अपने बच्चों को बचा पाएंगे? कानून नाफिज करने वाले इदारों को इस वक्त मुतहर्रिक होना चाहिए और ऐसे गिरोहों को, बल्कि ऐसे वहशी दरिंदों को जो है बेनकाब करके दुनिया के सामने लाना चाहिए। इनको सख्त से सख्त सज़ाएँ दिलवानी चाहिए जो दुआ ज़ारा जैसी मासूम बच्चियों को वर्गलाते हैं और फिर अपने गंदे गलीज़ मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। दुआ ज़ारा की बाजियाबी के बाद पुलिस और एफआईए का ये फ़र्ज़ बनता था, उनको ये चाहिए था कि वो दुआ को जो है बाहिफाजत उसके वालिदैन तक पहुंचाएं और इसके अगवा में मुलविस जितना ये नेटवर्क है जो गेम्स खेलने में मसरूफ़ है, उनको कैफ़िर किरदार तक पहुंचाया जाए। लेकिन जी इतने बड़े वाक़े को सिर्फ निकाह शादी का नाम देकर आंखें बंद कर ली और बच्ची को उन दरिंदों के हवाले कर दिया जहाँ से उसके वालिदैन उसको मुसलसल बचाने की कोशिशें कर रही हैं। दुआ ज़ारा का गायब होना एक मुकम्मल प्लानिंग और मुनज़्ज़म जो है एग्जीक्यूशन का नतीजा है। मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि आसानी से ये सब कुछ नहीं हुआ। एक पूरा का पूरा होमवर्क किया गया है और जिस तरह से उन्होंने एग्जीक्यूट करने का सोचा उन्होंने कर भी लिया। इस हवाले से आज मेरे साथ मौजूद हैं मुमताज़ वकील और कानूनी माहिर सैयदा ज़ारा बुखारी। उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि उनका ओपिनियन क्या है, वो क्या हमें राय देती हैं। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगी। दुआ ज़ारा को किस गिरोह ने अगवा किया? जी अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच मारिया फॉर हैविंग मी हियर। मैं तो ये समझती हूँ कि अब इदारों को जो है वो अलर्ट हो जाना चाहिए और ये सिचुएशन एक अलार्मिंग सिचुएशन है कि जिसमें जो है यके बाद दीगरे ऐसे वाक़यात आ रहे हैं और इसमें ख़ास तौर पे ऐसी ही एज लिमिट को क्यों टारगेट किया जा रहा है कि जिसमें जो है वो ख़ास तौर पे बच्चे जो हैं वो बहुत कम एज के, जिनका जो है ना वो ब्रेन वॉश बहुत इजीली किया जा सकता है। तो मुझे जो लगता है, या मैंने जितनी भी असेसमेंट किया है या मैंने जितनी रिसर्च की है उसके मुताबिक मुझे यही लगता है कि ये जो है ये सारा एक प्री प्लान दो है जो कि मतलब बच्चों को जो है वर्गलाता है और उनको इस तरह शादी करवाता है हकीकतन, और उसके बाद जो है ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग में मुलव्वस कर देता है बच्चियों को। तो ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग में भी हैं और इसके अलावा इनके साथ और भी बहुत सी नाज़ेबा हरकत जो भी है वो हो सकती हैं। खैर अल्लाह तमाम बच्चों की जो है वो असमतों को महफूज रखे, तमाम बच्चियों की। लेकिन ये है कि हमें ये एक अलार्मिंग सिचुएशन है, तो इसलिए जो है माजी में भी हमें ऐसे वाक़यात की मिसाल मिलती है कि जिसमें एफआईए ने कई ऐसे क्रैकडाउन किए कि जिसमें बच्चियों की शादी करवा दी गई और उसके बाद जो है वो उनको ह्यूमन ट्रैफिकिंग के ज़रिए जो है वो कहीं भेज दिया गया। फिर उसके बाद जो है बच्चियों को तो मोस्टली जो है वो आउट ऑफ कंट्री भेजा गया। फिर उनके ऑर्गन्स को भी सुनने में आया कि जो है वो उनका भी मतलब बेचा गया उनको भी। तो ये तमाम मामलात हैं जिनको हमें अपने जहन में रखना होगा और ये रखते हुए जो है आगे फर्दर कोई ना कोई मतलब जो है वो स्टेप लेना होगा। और बिल्कुल मारिया, जिस तरह से आपने बताया कि अभी मतलब एक वकील भी सामने आए हैं जो कि कहते हैं कि जी उनकी तरफ से वकील हैं और वो कहते हैं कि जी उन्होंने बताया कि जी 16 ईयर्स ऑफ एज थी। मारिया, हमारे जो कोर्ट है, कोर्ट सिस्टम जो है, जो जुडिशरी है, हमारा जो कोर्ट सिस्टम है, जो अदालती निज़ाम है, उसमें अदालत 18 साल की लड़का लड़की जो कि बालिग होंगे, जो अपना फ़ैसला खुद देने के काबिल हैं, तो उनको अदालत ना सिर्फ सपोर्ट करती है बल्कि उनको जो है तहफ़्फ़ुज़ भी फराहम करती है, क्योंकि ये एक ऐसा स्टेप है। मैं तो खुद ये समझती हूँ कि मतलब ये गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला जो ट्रेंड है इसको ख़त्म करके अगर कोई निकाह की तरफ आता है तो दैट्स रियली गुड, एक अच्छा स्टेप है, इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। लेकिन हम इसके बरक्स अगर सोचा जाए तो जिस तरह से कहा जा रहा है कि जी 18 साल की थी और ये था और वो था, अगर 18 साल की थी और मतलब शनाख्ती कार्ड नहीं है उनका, क्योंकि असल एज तो उनकी 16 ईयर्स है, तो अब जिस तरह के वालिदैन के पास पूरे सॉलिड प्रूफ मौजूद हैं और ये अभी तक सबूत पेश नहीं कर सके, तो फिर ये निकाहनामा कैसे बन गया? क्योंकि निकाहनामे के लिए, निकाह के लिए तो ID कार्ड का होना ज़रूरी है। तो ये निकाहनामा कैसा हो गया? जिस तरह से दुआ ज़ारा अपने घर से गई, जिस तरह से वो कराची से लेकर लाहौर तक पहुँचे, तो इतनी सेफ प्लानिंग, इतनी मतलब ये सारी प्री प्लान जो था, जो भी सारा ये तरीका है वारदात में तो इसे कहूँगी,
تو یہ ایک اتنا سا بچہ جو کہ مطلب میڈیا پہ آ کر اپنے ویوز تک نہیں دے سکتا تو وہ یہ سارا پری پلان نہیں کر سکتا. یعنی یہ ایسی توجہ طلب بات ہے جس تک ابھی تک میرا خیال ہے میڈیا کا بھی مطلب اتنا دھیان نہیں گیا کہ مطلب کراچی سے لاہور تک پہنچنا مطلب اتنا زیادہ سیف مطلب ٹریول کیسے کیا انہوں نے, اس کو پلان کیسے کیا, اس کے پیچھے یا تو کوئی تھرڈ پرسن انوالو ہے جس طرح کی میری آبزرویشن ہے. اور میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ مطلب یہ ضرور یہ ان 2 بچوں کا فیصلہ نہیں ہے, یہ کوئی ایسے لوگ ہیں یا ایسا کوئی گینگ ہے یا ایسا کوئی گروہ ہے جنہیں اپنے مقصد کے لیے استعمال کر رہا ہے. تو اور مطلب پروف کے طور پر جب اتنی زیادہ ویڈیو وائرل ہو گئی دعا زہرا کی تو پروف کے طور پر انہوں نے ایک نکاح نامہ جو ہے وہ سامنے کر دیا, پیش کر دیا. تو یہ جو ہے مطلب تمام حرکت ہمیں نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. اور جہاں تک ان کے والدین کی بات ہے تو جس طرح سے ان کے والدین ہیں مطلب کہتے ہیں کہ ابھی مطلب ہماری بیٹی جو ہے 16 سال کی بھی نہیں ہوئی, اس نے ابھی مطلب اس کی ایج جو ہے ابھی بہت انڈر ایج ہے یہ. تو ان کے والدین کے پاس تو دیکھیں ہر طرح کے پروف موجود ہیں اور وہ آلریڈی یہ کہہ چکے ہیں کہ مطلب ہماری بیٹی کو جو ہے وہ ہم حاصل کر کے رہیں گے اور ہم کورٹ کا ہی دروازہ کھٹکھٹائیں گے. تو بالکل ان کے پاس یہ آپشن موجود ہے کیونکہ اگر تو یہ 18 ایئرس کی نہیں ہوئی تو ان کا نکاح جو ہے وہ اپنے ولی کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا. تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو ان کا یہ جو نکاح ہے یہ انلیگل ہے اگر تو یہ انڈر ایج ہیں تو بالکل ان کے جو فادر ہیں وہ کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں. اچھا, دعا زہرا کا وکیل آپ نے دیکھا کہ بڑی عجیب و غریب قسم کی منطق پیش کر رہا ہے, عجیب و غریب قسم کی باتیں کر رہا ہے. آپ بھی ایک وکیل ہیں, آپ اس نکاح کو کس طرح سے دیکھتی ہیں, اس پر کیا کہیں گی؟ بالکل, میں ایسے واقعات جو ہم سنتے آ رہے ہیں ماریہ کے آئے دن جو ہے ایسے کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں. پہلے ہم سنتے تھے کہ سندھ والی سائڈ پہ ایسے واقعات بہت زیادہ ہو رہے تھے اور وہاں پہ خاص کر یہ سمجھا جاتا ہے کہ لٹریسی ریٹ جو ہے وہ بہت کم ہے کیونکہ, تو اس وجہ سے ایسے واقعات جو ہیں وہ زیادہ ہوتے رہے. لیکن اب جب اگر ہم دیکھیں تو یہ واقعہ دعا زہرا والا واقعہ اور اس واقعے کے ساتھ ہی ہم نے ڈفرینٹ سٹوریز جو ہے ون بائی ون کرتے کرتے جو ہے وہ کھلتی گئی. جس طرح نمرا کا واقعہ ہو گیا, پھر سہراب گوڈ کی ایک لڑکی کا واقعہ ہو گیا. تو ایسے واقعات کا ایک دم سے رونما ہونا یہ ایک لمحہ فکریہ ہے. اور خاص طور پہ جی یہ سیلولر فونز اور انٹرنیٹ ان سب کو جو ہے نا وہ بہت برا بھلا کہا جاتا ہے ڈیفینیٹلی ہر چیز کے جس کے میرٹس ہیں اس کے ڈی میرٹس بھی ہیں. اور اگر تو بچے مطلب اس کا پازیٹیو استعمال کریں تو یہ بہت اچھی چیز ہے, اور اگر نگیٹیو استعمال کریں تو اس سے بری چیز جو ہے نا یا شیطانی چرخہ جسے کہا جاتا ہے وہ کوئی نہیں ہے. لیکن اب نہ تو اس کے پاس سیلولر فون تھا اور نہ کوئی ایسی چیز تھی جس سے وہ باہر کوئی رابطہ کر سکے. اور جہاں تک یہ سراغ لگایا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے, بتایا جا رہا ہے کہ پب جی کے تھرو جو ہے وہ بچی کی دوستی ہوئی اور وٹ ایور جو بھی مطلب آگے بات بڑھی. لیکن دعا زہرا والے معاملے میں اگر ہم غور سے دیکھیں جس طرح کہا جاتا ہے کہ نکاح ہو گیا, تو نکاح کے بارے میں اگر مجھ سے پوچھیں تو نکاح کے لیے تو دیکھیں عمروں کا 18 سال ہونا بہت ضروری ہے. اگر آپ اور ہم اپنے انالیسس سے دیکھیں بچوں کی عمروں کو دیکھا جائے تو بچوں کی عمریں جو ہیں وہ 18 سال نہیں ہیں اور حقیقتاً بھی ان کے والدین جس طرح سے ان کی برتھ سرٹیفکیٹ دکھا رہے ہیں دعا زہرا کا, اور وہ بچہ بھی ایون کے مطلب اس بچی نے دعا زہرا نے کیا سوچا ہوگا کہ وہ اتنا کم عمر بچہ جس کی عمر خود بہت کم ہے اور وہ شاید کسی اسکول کا اسٹوڈنٹ ہوگا اور اس کے ساتھ ان کا کیا فیوچر ہو سکتا ہے ابھی. اور حالانکہ ہم اگر دیکھیں تو عام زندگی میں ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ اگر کوئی رشتہ لینے جائیں یا کوئی نیا شادی کے لیے جو ہے کوئی پرپوزل ڈھونڈنے جائیں تو ہم لوگ اس پہ بہت سوچتے ہیں, بہت سمجھتے ہیں, کئی دن اس میں فیصلے میں لگا دیتے ہیں. پھر خاندانوں سے ملاقات ہوتی ہے, اگر 2 خاندان آپس میں جو ہے ایک دوسرے کو جانتے ہیں, کیونکہ کہتے ہیں نا کہ شادی جو ہے وہ 2 لوگوں کے درمیان نہیں ہوتی, 2 خاندانوں کے درمیان بھی ہوتی ہے. تو اس لیے جو ہے مطلب اتنا زندگی کا بڑا فیصلہ ہوتا ہے. تو اس مطلب پورے واقعے کے متعلق میں بہت حیران ہوں کہ آج کل یہ کیسے واقعات رونما ہو رہے ہیں. یعنی ایک پب جی گیم پہ ایک ٹیکسٹ کیا اور جی شادی ہوئی. سو مطلب دیٹس سو اسٹرینج. بہت شکریہ. ممتاز وکیل اور قانونی ماہر سیدہ زارا بخاری ہمارے ساتھ موجود تھی اور ہمیں بتا رہی تھی کہ ان کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے اس سارے کیس کے حوالے سے. پھر ایک بار بولیں گے کہ جی FIA کو اور جتنے بھی ادارے ہیں ان کو متحرک ہونا چاہیے, بچی کو چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے حوالے کرنا چاہیے. بہت ساری ایسی NGOs ہیں جو باتیں تو بہت کرتی ہیں لیکن اس وقت بالکل خاموش ہیں, ان کو سامنے آنا چاہیے. والدین جو ہیں ثبوت دکھا دکھا کے بیچارے پریشان ہو گئے ہیں, والدہ کھانا نہیں کھا پا رہی, رات کو کس طرح سے سوئیں جی, کس طرح سے. آپ لوگ بھی صاحب اولاد ہیں,
آپ سوچیں کہ جن کی بچی جو ہے شادی اگر اپنی پسند سے کرتی تو پھر شاید ماں باپ کو تھوڑا سا سکون مل جاتا، ان کی جو ہے ان کو پتہ ہوتا کہ جی میری بیٹی، ہماری بیٹی سیف ہینڈز میں ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ بچی کو ایک گروہ نے اغوا کیا ہوا ہے، جس طرح سے بھی ٹریپ کیا، بچی محفوظ نہیں ہے، وہ کس طرح سے رات کو سوتے ہوں گے. بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ہم اپنی آواز بلند کریں. اگر ہم اپنی آواز بلند نہیں کریں گے تو آپ کی یا میری بچی کے ساتھ بھی خدا نخواستہ یہ واقعہ پیش آ سکتا ہے. امید کرتی ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہے. کامنٹ سیکشن میں جا کے جلدی سے اپنی رائے کا اظہار کریں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے، اس خوبصورت ملک کے حوالے سے میں نے ایک چینل بنایا ہے، اس کو پن کر دیا ہے لیو لائک ماریا. جلدی سے جا کے اس کو بھی سبسکرائب کر لیں.